यार आज कोई मरीज मेरे को लांदा को नहीं पिया लात आज डाउन एंड वे बे खर्च शर्च है को ना अल्लाह करे ते आज मरीज आ वने मजा पण वैसी कोई 150 कोई आज दिहाड़ी बढ़ा के ना करे ना हां अल्लाह करे सी कोई आ वैसी मरीज कोई हो या 150 वाला यार तबीयत खराब है डॉक्टर वसाया आया बैठा सी ते मैंना डॉक्टर वसाया को ते दवाई की यार मेरा हालात खराब है पता नहीं क्या پرچی پڑھا دینا دوائی بھی دینا کوئی دوائی تو میڈیکن کچھ سٹور تو مل سکے ٹھیک ہے نا ہاں ایک کچھ شربت دا نام ہے ایک کچھ شربت دا نام ہے تے کچھ گولیاں دا نام ہے اے شربت ہے اے گھنے ہی ٹھیک ہے نا اگر آرام آ ونجے صحیح ہے نہیں تے میرے کول 5 دن بعد فورن بعد دے جاویں ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے ہاں پیسے کون دیو نے اگے میرے حالات خراب چل دے پن وا تو پیسے وی بھجا ونے دوائی جا نا مراد کتنا ٹرس پورا ہے ہاں چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اللہ دا لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ کیتے اج دیہاڑی صحیح بن گئی ہے مریض آئے کوئی 150 بن گیا اج شام دا سرکٹ چل ویسے اللہ کرے سی تے نظام صحیح چل گیا یار یار ہن دوائی تا کدی من آرام تا کو نہیں آیا ہن بس ڈاکٹر کول وینا اودی بیستی وی چنگے کرے نا تے تو پیسے وی اپنے گھن دا سلام علیکم ڈاکٹر سایا وعلیکم السلام بچڑا کیا حال ہے اے سڑا تن جے میں دوائی دتی ائی تو بھی اثر صحیح ہے تو بھائی ڈاکٹر ہے کیا ہے تھی بھائی مالا والا ڈاکٹر ہے میرے پیسے واپس کرنی تے میں پولیس کو کال کرنا میری اگے نال زیادہ طبیعت خراب تھی گئی ہے تینو کی تھی گئی جلاب دوبارہ لگ گیا ہاں تو ان کے کہا تو میں پولیس کو کال کرنی تے میرے پیسے واپس کر دوں گا یار تو پولیس کو کال نہ کر ریڈٹ ہے ہاتھ بدی بیٹھا اچھا تے تیرے پیسے میں کرنا واپس اچھا یار میں بڑائی بیٹھا روزی دائی میں پھٹا دیا اچھا میں کہ چلو گزارا شارا پیسے جیسے بن ویسا اچھا جی تے مہربانی کر تے پولیس کو کال نہ کر تیرے پیسے واپس کر لینا تے ایتھے بس آئی ونجائی کر دے مہربانی کر ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے ہاں یار میرے پیسے واپس کر جلدی کر نہیں تے ہنے پولیس نو پیسے فون کرے نا مجال گئی مجال گئی ایک نو پیسے اپنے تا ایندا چلو نہ کرے سو یار میں تا سمجھا کوئی بولا بالا سی چلو انہیں لوٹ گیندا تو تا کوئی سمجھدار نکلا نا ہاں تیرے ڈاکٹر مومنے نہیں چاہیے السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے امید کرنے دوست تو سان ٹھیک ہو سو اللہ سانو خوش رکھے دوستو اج تاں خاکہ اج تیار کیتا ہے ڈاکٹر والا دیہاتی ڈاکٹر دا تے اس تو سبق حاصل اے کرے سو کہ دیہات جڑے ڈاکٹر ہونے نو غریب بندے مطلب جڑے سیدھے سادہ بندے ہونے انہاں کنوں پیسے موٹور گنن دوائی وغیرہ دے دینے تو انہاں نوں کوئی فائدہ خاص نہیں آندا ہتھوں اون دے کنوں بھی زیادہ بیمار تھی ونن تے سارا ویڈیو بناون دا مقصد چھوٹا جے میں چھوٹا جے کلپ پسند بڑھائے تاں تھوڑے دوستاں نوں یہ شیئر کرن اسے بڑھائے کہ یار دیہات وچ ایسے ڈاکٹر ہن کہ دوائیاں دے دینے ان فائدہ کوئی نہیں ملدا حد توں زیادہ مطلب جڑا مریض ہوندا زیادہ بیمار تھی ویندا تاں مہربانی کیتی کرو دیہاتی ڈاکٹر کنوں بچے کرو گریز کیتا کرو تاں اساں ایو تھانوں سبق دیوانا چاہنے ہیں تاں اج دی ویڈیو انشاءاللہ بہت مزہ آسی دیکھ سو ساری پوری ویڈیو واچ کرے سو مزیدار ویڈیو بنی ہے تاں تے سارے چینل نوں بھی سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو شیئر کرے ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਆਖ ਚਾਹ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀਵਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਚਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮੇਰੇ ਕਜ਼ਨ ਦੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਦੇਣਾ ਜੀ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਾਉਣਾ ਕਿ ਇਸ ਛੋਟੇ ਕਜ਼ਨ ਦੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦੀ ਉਸ ਬਿਹਤਰੀ ਕਰ ਵੈਸੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਐਕਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਸੈਟਅਪ ਥੀ ਵੈਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੋ ਤੇ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ ਸੋ ਲਾਈਕ ਲਾਈਕ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੇ ਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਆਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇ ਸੀ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਬਾਏ ਬਾਏ